अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है मेरी तमाम सिस्टर्स ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। आज हम इखलाक सीरीज़ का एक और बहुत ही अहम टॉपिक आपके साथ डिस्कस करेंगे और वो है जी ज़िम्मेदारियाँ। अच्छा, अमूमन लोग अपनी ज़िम्मेदारियाँ क्यों अदा नहीं करते? क्योंकि सबसे पहली बात तो ये है कि हमें एहसास ही नहीं होता कि ये हमारी ज़िम्मेदारी है, ये हमारा काम है और हमने करना है। और जब तक हमारे सर पर कोई पूछने वाला ना हो ना, तब तक हम अपना काम सही तरीके से करते ही नहीं हैं। यकीनन अल्लाह ताला तो पूछने वाले हैं, लेकिन हम में से अक्सर लोग ये भूले बैठे हैं कि क़यामत वाले रोज़ भी अल्लाह ताला ने हमसे पूछना है। हमारी ये किताब जो है ना, अमल की किताब, ये खुलनी है। फिर हम क्या जवाब देंगे? हम सिर्फ़ ये देखते हैं कि दुनिया में अगर तो कोई हमारा बाप, हमारी माँ, हमारे बहन भाई, टीचर, ऑफ़िस में हमारे सर, कुछ भी अगर तो कोई पूछने वाला है तो फिर भी बेहतर तरीके से काम करते हैं, और अगर सर पर नहीं है तो बस हम अपनी खाना पूरी करके आ जाते हैं। तो इसलिए हमें अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास ही नहीं है और हम अपने काम को काम समझते ही नहीं हैं। अगर हम औरतें अपने आप को ही देखें ना, तो अल्लाह ताला ने हमें इस घर का ज़िम्मेदार बनाया है। हमारे बच्चे, हमारे नौकर, ये सब हमारे मातहत आते हैं ना। तो जो भी हमारे मातहत आएंगे ये हमारी ज़िम्मेदारी में आते हैं। तो ज़रा अपने आप को टटोलिए कि क्या हम ये ज़िम्मेदारियाँ अच्छे तरीके से पूरी कर रहे हैं। दूसरों पे तो हम बहुत जल्दी उंगली उठा लेते हैं, क्या हम अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं? मैंने अक्सर ऐसी माओं को देखा है, अक्सर मैं कहती हूँ 90% मैंने ऐसे लोगों को देखा है। जिस घर में भी देखो ना, मुझे यही नज़र आ रहा है। क्या नज़र आ रहा है? नज़र ये आ रहा है कि जी बच्चे जाते हैं सुबह स्कूल, और स्कूल भेज के माएँ सो जाती हैं। उसके बाद सारा दिन फिर हम क्या करते हैं? हम फेसबुक चेक कर लिया, व्हाट्सअप चेक कर लिया, यूट्यूब चेक कर लिया। हमारे बच्चे बेचारे आते हैं गर्मी में घर, और हम उनको बस खाना देकर उसके बाद फिर उनको एक बंडल ऑफ बुक्स पकड़ा के तो उनको अकेडमीज़, ट्यूशन्स भेज देते हैं कि जाओ जी बच्चों अब पढ़ के आओ। बच्चे फिर बेचारे 4-5 घंटे घर से गायब रहते हैं। 8-9 बजे बच्चे बेचारे घर आते हैं, खाना खाते हैं, और उसके बाद फिर हम उनको कहते हैं बेटा थोड़ा सा खेल लो, उसके बाद सो जाना, क्योंकि फिर सुबह स्कूल जाना है। तो क्या क्या ये हमारी ज़िम्मेदारी है? मैं कहती हूँ पढ़ी लिखी माएँ हैं, क्यों नहीं वो ख़ुद अपने बच्चों को पढ़ाती, क्यों हम ट्यूशन्स भेजते हैं अपने बच्चों को? अगर आप वही 4 घंटे जो ट्यूशन भेज रहे हैं, अगर वही 4 घंटे आप अपने बच्चों के साथ ख़ुद बैठेंगी, तो आपके साथ जो अपने बच्चों की बॉन्डिंग होगी ना, वो बहुत बेहतरीन हो जाएगी। आप उनकी तरबियत कर सकेंगे। देखें, आपने उनको बंडल ऑफ बुक्स दे के स्कूल भेज दिया, स्कूल से घर आए, फिर बंडल ऑफ बुक्स दे के आपने अकेडमी भेज दिया, तो उनकी तरबियत कौन कर रहा है? अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कौन कर रहा है? क्या सिर्फ पैसा लगाना ही हमारी ज़िम्मेदारी है? अक्सर मैंने देखा है कि लोगों को ना पैसा लगाना आसान लगता है और वक्त देना मुश्किल लगता है। और ये वो माएँ जिनकी मोहब्बत बेलौस होती है, उन माओं का ये हाल है कि वो अपने सर से अपने बच्चों को ऐसे उतारती हैं, बच्चा अभी 3 साल का होता नहीं है कि उसको ट्यूशन स्टार्ट हो जाती हैं। मुझे तो अफसोस होता है, मतलब छोटे छोटे बच्चे होते हैं, लागर उनकी टांगें होती हैं, बेचारों से बाजू उनके इतने कमज़ोर होते हैं, और उन पर वज़न बैग कर डाल के तो उनको ट्यूशन भिजा रही होती हैं। अल्लाह अकबर। मतलब कितनी भी माँ हो, कैसी भी माँ हो, एटलीस्ट अगर किसी ने मैट्रिक भी पास किया हुआ तो अपने बच्चों को आप 6-7 क्लास तक आराम से पढ़ा सकते हैं। हमारी नीयत नहीं होती है और हम पढ़ाते नहीं, और फिर हम कहते हैं जी गुर्बत बहुत है। मैं कहती हूँ कहाँ से आई गुर्बत? अगर गुर्बत होती तो आप अपने बच्चों को इतने इतने पैसे दे के रक्शे वालों के साथ, वैन वालों के साथ ट्यूशन्स, अकेडमी भेज रहे होते, और फिर उनकी भी फीसें दे रहे होते, स्कूल की अलग दे रहे होते। अल्लाह अकबर। क्या है कि बस हम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। सिर्फ खिलाना पिलाना हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। हम जानवर नहीं हैं, हम इंसान हैं। मेरी बातें बड़ी सख्त लगेंगी आज आपको, लेकिन ये हकीकत पर मबनी है। ये जानवरों का काम होता है, उठे, खाया पिया, सो गए। और हम क्या करते हैं? हम भी अपने बच्चों को यही दे रहे हैं। और इल्म हासिल करने के लिए हम उनको बाहर दूसरे लोगों के पास भेज रहे हैं, तो 2 दूसरे लोग डालेंगे उनके दिमागों में, वही डलेगा। फिर हम कहते हैं 12 साल की बच्ची भाग गई किसी लड़के के साथ। भागेगी क्यों? क्योंकि माँ की तो बॉन्डिंग ही नहीं थी उसके साथ। माँ ने तो उसको कभी गाइड ही नहीं किया था कि बेटा ये करना है, ये नहीं करना। अगर हम देखते हैं 10-12 साल के बच्चे नशा करना शुरू कर देते, सिगरेट पीना शुरू कर रहे हैं आजकल हमारे माशरे में। क्यों? क्योंकि हम माँ बाप अपनी ज़िम्मेदारियों से गाफिल हो चुके हैं, और हमें लगता है कि हमारी ज़िम्मेदारी सिर्फ ये है कि हम जॉब करें, पैसा कमाएं, और बस बच्चों को अच्छे से अच्छे ब्रांडेड स्कूल में भेजें, और बस उसके अलावा हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। ना नमाज, ना कुरान, ना तरबियत। चले नमाज कुरान फिर भी कोई पढ़ा लेता है, लेकिन
تربیت پہ تو ہم بالکل فوکس نہیں کرتے. تو یہ کیا ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اس سے پہلے کہ آپ اپنے بچوں کی ذمہ داری سوچیں، ماں باپ کی ذمہ داری سوچیں یا اپنے خاوند پہ گلے شکوے لے کر بیٹھیں، سب سے پہلے نا ہمیں اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے کہ کیا میں اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے پوری کر رہی ہوں. اگر آپ نہیں کر رہے نا تو ابھی بھی وقت ہے. اپنے بچوں کو ایسی ٹیوشن سے پلیز پلیز واپس گھر بلائیں. اپنے بچوں کو خود پڑھائیں. جو آپ خود 2 گھنٹے میں پڑھا لیں گے نا، وہ اکیڈمی والے ان کو 4 گھنٹے میں پڑھاتے ہیں. اس لیے سب سے پہلے ہماری جو ذمہ داری اپنے بچوں کی طرف ہے نا، ہم نے اس کو پورا کرنا ہے انشاءاللہ. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، اے داؤد، ہم نے تجھے زمین میں خلیفہ بنایا ہے، تو لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر اور خواہش نفس کی پیروی نہ کر کہ وہ تجھے اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی. اللہ اکبر. یہ صرف حضرت داؤد علیہ السلام کو پیغام نہیں دیا جا رہا، یہ ہم ساری انسانیت کے لیے پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خلیفہ بنا کر بھیجا ہے، تو ہمیں پھر اپنی ذمہ داری کو اچھے طریقے سے نبھانا چاہیے، حق کے ساتھ فیصلے کرنے چاہیے اور اپنے نفس کی پیروی نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وہ آخرت کا گھر ہم بنا دیں گے اس کو ان لوگوں کے لیے جو زمین میں نہ اپنی بڑائی چاہتے ہیں اور نہ فساد، اور انجام متقین ہی کے لیے ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں متقی بنائے جو اللہ سے ڈریں، بچتے ہوئے زندگی گزاریں، اور اللہ سے ڈرتے ہوئے، اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہوئے ہم اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. اچھا چلیں، یہ تو ہو گئے نا معاشرتی مسائل ہمارے. تو کیا ہماری ذمہ داریاں اگر ہم احسن طریقے سے پورے کرتے ہیں تو کیا اس پر کوئی ہمیں اجر بھی ملے گا؟ جی بالکل اجر ملے گا. اس کی دلیل ہم دیکھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امانت دار خزانچی وہ ہے کہ جب اس کو کوئی حکم دیا جائے اور وہ اسے دل کی فراغی کے ساتھ پورا کرے تو وہ صدقہ کرنے والوں میں سے ایک ہے. سبحان اللہ، کتنی اچھی بات ہے ماشاء اللہ. یعنی اگر کسی نے آپ کو کوئی اگر پیسوں کی بات لے لیں، اگر آپ نے کہا ہے کہ میں نے پیسے فلاں بندے کو دینے، اکثر جیسے باہر کے ملکوں میں لوگ رہتے ہیں تو وہ پاکستان بھیج دیتے ہیں زکوٰۃ کے پیسے اور کہتے ہیں کہ فلاں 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 کو دے دینا، یا وہ خود ہی کہہ دیتے ہیں کہ آپ آگے سے دے دیجئے گا، ہمارے ہاں یہاں پہ کوئی ہے نہیں لینے والا. تو یہ تو مفت کی نیکیاں جو ہمیں مل رہی ہیں. دیکھیں، اگر وہ ہمیں دے رہے ہیں، بھجوا رہے ہیں، ہم نے صرف آگے ٹرانسفر کرنا ہے مستحق کو. اگر ہم مستحق کو دے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو ہمیں بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا صدقہ کرنے والے کو مل رہا ہے. تو یہ تو میں کہتی ہوں یہ تو ایسی سیل ہے، سیل بھی نہیں کہا جا سکتا، یہ تو مفت کی نیکیاں ہیں. تو بس یہ مفت کی نیکیاں ہم نے کمانی ہیں، لیکن ذمہ داری سے. کیونکہ یہ نہ ہو کہ آپ کے دل میں کبھی کوئی نہ کوئی گمان آ جائے، کوئی نہ کوئی ایسا خیال آ جائے کہ چلیں تھوڑے سے پیسے ہم رکھ لیتے ہیں یا اپنے کسی رشتہ دار کو دے دیتے ہیں حالانکہ وہ مستحق نہ ہو، چلیں انہوں نے تو بھجوا دی. ایسا بالکل نہیں کرنا. جو مستحق ہے آپ نے صرف اسی کو دینا ہے. اور ایک چھوٹی سی بات ہے، دیکھیں اگر کسی نے آپ کو 30,035 پیسے بھیجوائے ہیں نا، تو آپ 30,001 روپیہ آگے دیجیے گا. یعنی آپ کا جو پلڑا ہے نا وہ بھاری ہونا چاہیے، اوپر رہنا چاہیے، کمی نہیں آنی چاہیے. چند پیسوں سے ہمیں فرق نہیں پڑے گا، لیکن قیامت والے روز ہم ایک ایک نیکی کو ترسیں گے. اس کے علاوہ ایک اور حدیث دیکھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک نگران ہے اور تم میں سے ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا. پس امیر نگران ہے اور آدمی اپنے گھر والوں پر نگران ہے، اور عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں پر نگران ہے. پس تم میں سے ہر ایک نگران ہے اور تم میں سے ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو یہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ ہم عورتیں کس پر نگران ہیں؟ اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں پر نگران ہیں. دیکھیں بچوں کا اسپیشل نام لیا گیا ہے. خالی گھر کی صفائی ستھرائی پر فوکس نہ کریں، بچوں کی ذہنی تربیت، اسلامی تربیت پر بھی ہم نے فوکس کرنا ہے. اب بس ایک سوال ہمارے سامنے کھڑا ہے کہ اگر ہم اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ اگر ہم اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کریں گے نا تو معاشرے میں کسی کو اس کا حق نہیں ملے گا. اس لیے اپنی صلاحیتوں کا بہترین استعمال کر کے ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے ادا کرنے کی فکر کرنی چاہیے. اور اس ہفتے لسٹ بنائیں کہ آپ پر دینی، اخلاقی، خاندانی، معاشرتی طور پر کیا کیا ذمہ داریاں ہیں، اور کن وجوہات کی وجہ سے آپ اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے ادا نہیں کر پاتی. ان وجوہات کو ڈھونڈیں اور پھر ان کو دور کریں تاکہ ہم سب اپنی اپنی ذمہ داریاں مکمل اور احسن طریقے سے ادا کر سکیں، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں میں خامیاں ڈھونڈتے رہیں کہ یہ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہا. پہلے ہم اپنی ادا کر لیں، اللہ تعالیٰ سے اچھا تعلق بنا لیں، اچھی بانڈنگ بنا لیں. اس کے بعد جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں گے نا کہ اللہ تعالیٰ یہ بندہ بھی ہمارے
ہماری طرف جو اس کی ذمہ داری ہے ان کو پورا کرے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہماری دعائیں سنیں گے انشاءاللہ۔ چلیں جی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔